بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرين جنت اس کی صفات اس کی نعمتوں سے متعلق سلسلے کلام یہاں تک پہنچا تھا کہ وہ کیا کیا نیک عمل ہیں جو ہمیں اور آپ کو جنت کی وراثت کا حقدار بنانے والے ہیں وہ کون کون سی نیکیاں ہیں جن کے اہتمام کرنے سے ہم اور آپ جنت میں داخلے کے حقدار بنیں گے اس چیز کو قرآن مجید میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیثوں میں بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے میں آج کی مبارک مجلس میں ان میں سے چند چیزوں کا ذکر آپ کے سامنے کرتا ہوں دیکھئے اس سلسلے میں اللہ تبارک و تعالی نے بسا اوقات ایک ہی جگہ چند ایسے اعمال کا ذکر کیا ہے کہ اگر بندہ ان کا اہتمام کر لے تو اس پر اللہ تبارک و تعالی نے اسے جنت کی خوشخبری دی ہے مثال کے طور پر وہ سورت جسے سورة المؤمنون کہا جاتا ہے قد افلح المؤمنون مؤمنون کامیاب ہو گئے یقیناً مؤمنین کامیاب ہو گئے تو وہ کون سے مؤمنین ہیں جو کامیاب ہوئے یعنی کامیابی کا معنی کیا ہے وہ جنت کے حقدار ہوئے وہ کون سے مؤمنین ہیں ان میں سے چھ کا ذکر اللہ تبارک و تعالی نے یا مؤمنوں کی چھ صفتوں کا ذکر اللہ تبارک و تعالی نے اسی صورت کے اندر آگے بیان فرمایا ہے مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سب سے پہلی چیز الذین ہم فی صلاتہم خاشعون وہ لوگ جو اپنی نماز میں خشوع اور خضوع سے کام لیتے ہیں یہ بڑی اہم چیز ہے نماز کے اندر بلکہ نماز کی روح ہے اس کے بغیر ہماری آپ کی نماز مردہ ہے تو وہی نمازی جنت کا حقدار ہوگا جو شخص اپنی نماز میں خشوع اور خضوع اختیار کرتا ہے قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون وہ لوگ جو لغو باتوں سے پرہیز کرتے ہیں لغو چیز کیا ہے لغو بات وہ ہے کہ انسان کے لیے اس کی زندگی میں اس کا کوئی فائدہ نہ ہو اگر یہ ہو سکتا ہے کہ اس کا کچھ نقصان ہو اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نہ کوئی فائدہ ہو نہ نقصان ہو تو وہ مومنین جو کامیابی چاہتے ہیں وہ لغو سے پرہیز کرتے رہتے ہیں لغو سے دور رہتے ہیں والذین ہم للزکات فاعلون اور وہ لوگ یعنی تیسری صفت ان مومنین کی جو جنت کے وارث بننے والے ہیں وہ تیسری صفت کیا ہے کہ وہ زکات کو ادا کرنے والے ہیں ذرا یہاں پر غور کریں لغو سے بچنے کی اہمیت کو کہ اللہ تبارک و تعالی نے اسے نماز اور زکاة کے درمیان میں بیان کیا ہے اور نماز کے بعد فوراً بیان کرنے کا ایک معنی یہ بھی ہوتا ہے کہ نماز کے اندر خشوع اور خضوع کے لیے ضروری ہے کہ انسان لغویات سے پرہیز کرے تو قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم للزکاة فاعلون والذین هم لفروجهم حافظون وہ لوگ
جو اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنے والے ہیں، ناجائز جگہ پر اپنی شرمگاہ اپنا اظہار بند کھولتے نہیں ہیں، الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین، ہاں اپنی بیویاں ہیں اور ان کی لونڈیاں ہوں تو ان کے سامنے اپنی شرمگاہ کو ظاہر کرنے پر ان کے اوپر کوئی ملامت نہیں ہے، فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون، ہاں البتہ اس کے علاوہ اور کہیں اور اپنی شرمگاہ کو ظاہر کر رہے ہیں تو گویا وہ حد سے تجاوز کرنے والے ہیں، اس کے بعد جو لوگ جنت کے مستحق ہیں یا کامیاب ہونے والے ہیں، والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون، وہ لوگ جو اپنی امانت کو اور اپنے وعدے کو، ان کے پاس جو امانت رکھی گئی ہے باتوں کی شکل میں ہے، وہ امانت مال کی شکل میں ہے، وہ امانت راز کی شکل میں ہے، یا وہ امانت اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق کی شکل میں ہے، وعہدہم اور انہوں نے جو وعد اور وعدہ کیا ہے، یہ وعدہ خواہ بندے اور اللہ کے درمیان کا وعدہ ہو، یہ وعدہ خواہ بندوں کے آپس میں ایک دوسرے کے درمیان کا وعدہ ہو، یہ مؤمنین جو کامیاب ہونے والے ہیں وہ لوگ اپنی امانتوں اور اپنے عہد کا لحاظ رکھتے ہیں، اس کی حفاظت کرتے ہیں، والذین هم علی صلواتهم یحافظون، اور یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، نمازوں کی حفاظت کا معنی ہے نماز کو اس کے وقت پر پڑھتے ہیں، نماز کو اس کے ارکان اور شرائط کے ساتھ پڑھتے ہیں، اور نماز کو پابندی کے ساتھ پڑھتے ہیں، یہ تینوں چیزیں نماز کی حفاظت میں داخل ہیں، تو یہ چھ کام جو کر لے رہا ہے، یعنی نماز میں خشوع اور خضوع سے کام لے رہا ہے، لغویات سے پرہیز کر رہا ہے، زکوٰۃ ادا کر رہا ہے، اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کر رہا ہے، امانت کی اور وعدے کا پاس و لحاظ رکھتا ہے، اور اپنی نماز کی حفاظت کرتا ہے، تو یہی وہ لوگ ہیں جن سے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اولئک هم الوارثون، یہی وہ لوگ ہیں جو وارث بنیں گے، کس کے وارث بنیں گے، الذین یرثون الفردوس هم فیہا خالدون، جو جنت الفردوس کے وارث بنیں گے، یعنی جنت الفردوس میں انہیں داخلہ ملے گا اور وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، ایک اور جگہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضھا السماوات والارض، بڑھو اس اللہ تعالیٰ کی مغفرت کی طرف اور اس جنت کی طرف جس کی پہنائی، جس کا عرض، جس کی چوڑائی اور لمبائی آسمان اور زمین کے برابر ہے، یہ جنت کس کے لیے تیار کی گئی ہے، متقیوں کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے، یہ کون پرہیزگار ہیں، وہ کن کن چیزوں سے پرہیز کرتے ہیں، ان کا ذکر اللہ تعالیٰ نے آگے بیان کیا ہے، اور وہ پانچ چیزیں ہیں جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ایسی پانچ جگہوں میں وہ تقوی اختیار کرتے ہیں، وہ پہلی چیز کیا ہے کہ ان کے اوپر سختی کا معاملہ آئے، الذین ينفقون في السراء والضراء، ان کے اوپر سختی ہو، مشکل گھڑی ہو، ان کی روزی میں کشادگی ہو، ان کی روزی میں تنگی ہو، لیکن وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں برابر خرچ کرتے رہتے ہیں، دوسری چیز وہ کس سے بچتے ہیں، یعنی معنی ایک بخالت سے بچ رہے ہیں، اور دوسری چیز کیا ہے، والکاظمین الغیظ، یہ غصے کو پی جانے والے ہیں، غصہ آتا ہے، کوئی غصہ دلاتا ہے لیکن اس کے اوپر بفر نہیں جاتے، اپنے غصے کو نافذ نہیں کرتے بلکہ غصے کو پی جاتے ہیں، والعافین عن الناس، اور لوگوں کو معاف کرتے ہیں، لوگوں سے اس دنیا ہی میں اپنا بدلہ نہیں لے لیتے بلکہ لوگوں سے تجاوز فرماتے ہیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ محسنین سے پرہیز کرتا ہے، والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم، اور یہ وہ لوگ ہیں اگر انہوں نے کوئی برائی کا کام کیا یا کوئی گناہ کا کام کیا، اپنے اوپر ظلم کیا، تو ذکر اللہ،
اللہ تبارک و تعالیٰ کو فوراً یاد کر کے فاستغفروا لذنوبہم اپنے گناہوں کی معافی چاہتے ہیں، گویا ان کا شیوا ہے گناہوں سے توبہ کرنا، اور یہ جانتے ہیں ومن یغفر الذنوب الا اللہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہو کوئی گناہ معاف کرنے والا نہیں ہے۔ ان کی پانچویں صفت یہ ہے کہ ولم یسروا علی ما فعلوا وهم یعلمون، علم رکھتے ہوئے جانتے ہوئے گناہوں کے اوپر اصرار نہیں کرتے۔ تو یہ اجمالی طور پر دو آیتیں تھیں جن کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کی صفات بیان کی ہے جو جنت میں جائیں گے۔ اب ہم آگے اختصار کے طور پر فردن فردن بعض ان اعمال کا ذکر کرتے ہیں جو ہمارے اور آپ کے لیے جنت میں جانے کا سبب بنیں گے۔ ان میں سے ایک چیز علم کا حاصل کرنا ہے، چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صحیح حدیث ہے جو صحیح مسلم میں اور سنن ابو داؤد وغیرہ میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ بہ طریقا الی الجنہ، جو شخص کوئی راستہ ایسا اختیار کرتا ہے جس راستے پر چل کر کے وہ علم حاصل کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس کے اس عمل کے ذریعے اس کے لیے جنت کا ایک راستہ آسان کر دیتا ہے۔ گویا علم شرعی کا حاصل کرنا، دینی علم کا حاصل کرنا جنت میں لے جانے والا ایک کام ہے۔ اسی طریقے سے جو چیزیں انسان کو آسانی سے جنت تک پہنچانے والی ہیں، نماز اور نماز سے متعلقہ چیزیں جو ہیں ان کا اہتمام کرنا ہے۔ مثال کے طور پر نماز سے متعلقہ چیز کیا ہے؟ وضو ہے۔ اگر کوئی شخص وضو کرتا ہے اور اچھی طریقے سے وضو کرتا ہے تو یہ عمل اسے جنت کی طرف لے جائے گا، جیسا کہ صحیح مسلم میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما منکم من احد، تم میں کا کوئی بھی شخص ہے اگر وضو کرتا ہے اور اچھی طریقے سے وضو کرتا ہے، پھر وضو کر لینے کے بعد کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اگر یہ پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ نماز سے متعلقہ جو وضو ہے، وضو کا اہتمام کرنا اور وضو کے بعد اس دعا کا پڑھنا انسان کے لیے جنت میں جانے کا سبب ہے۔ اسی طریقے سے وہ حدیث بھی قابل ذکر ہے جسے امام احمد حنبل رحمہ اللہ اپنی کتاب مسند احمد میں، امام بیحقی اپنی کتاب شعب الایمان کے اندر حضرت بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن صبح کو حضرت بلال سے کہتے ہیں اے بلال، آخر تم کون سا نیک عمل کرتے ہو کہ جب مجھے جنت میں داخلے کی اجازت ملی، میں جنت میں داخل ہوا تو تمہارے چلنے کی آواز میں اپنے آگے آگے سن رہا تھا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ایمان لانے کے بعد ہم نے جو سب سے بہتر عمل یا اللہ تعالی سے ان کی نعمتوں اور رحمتوں کی امید رکھتے ہوئے جو سب سے اہم عمل ہم نے کیا ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی میرا وضو ٹوٹا ہے ہم نے دوبارہ وضو کی تجدید کر لی ہے اور اس وضو سے ہم نے دو رکعات نماز پڑھی ہے۔ اسی طریقے سے نماز کو اس کے آداب اور ارکان کے ساتھ ادا کرنا یہ بھی انسان کو، بندے کو جنت میں جانے کا سبب بنتی ہے۔ چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جسے حنظلہ الکاتب رضی اللہ عنہ نقل کرتے ہیں، امام احمد حنبل رحمہ اللہ اسے اپنی کتاب مسند احمد میں نقل کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من حافظ علی الصلوات الخمس رکوعہن وسجودہن ومواقیتہن وعلم انہن حق من عند اللہ دخل الجنہ، جو شخص پانچ وقت کی جو نمازیں ہیں ان کا اہتمام کر لیتا ہے، ان پر محافظت کرتا ہے، ان کے رکوع کو اچھی طریقے سے ادا کیا، ان کے سجدے کو اچھی طریقے سے ادا کیا اور وقت کی پابندی کے ساتھ ادا کیا،
اس ایمان کے ساتھ کہ یہ نماز اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک فریضہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حق ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں دخل الجنہ یا وجبت لہ الجنہ، جنت میں داخل ہوا یا اس کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ اسی طریقے سے ایک اور چیز جس میں ہم بڑے کوتاہ رہا کرتے ہیں، ہم باتیں کرتے رہتے ہیں، اذان ہوتی رہتی ہے، ہم اذان کا جواب نہیں دیتے، اپنی باتوں میں اپنے کاموں میں مشغول رہا کرتے ہیں، حالانکہ اذان کا جواب دینا بھی جنت میں جانے کا سبب ہے۔ چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، امام احمد حنبل رحمہ اللہ مسند احمد میں نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اذان سنی، اس کے بعد آپ نے فرمایا من قال مثل ما قال هذا، جس نے ویسے کہا جیسا کہ اس شخص نے کہا ہے، یعنی گویا اذان کا جواب دیا تو دخل الجنہ، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ گویا اذان کا جواب دینا، اذان کا جواب کا اہتمام کرنا، یہ بھی بندے کے لیے جنت میں جانے کا ایک سبب ہے۔ اسی طریقے سے نفل نمازیں خصوصاً سنن راتبہ جو ہیں ان کا اہتمام بھی انسان کو جنت کی طرف لے جاتا ہے۔ چنانچہ وہ حدیث جو ہے ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ سے سنن ترمذی، سنن نسائی، سنن ماجہ وغیرہ میں صحیح سند کے ساتھ مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من صلی فی یوم، جو شخص ایک دن میں 12 رکعات پڑھے گا، من صلى في يوم وليلة 12 رکعات، جو شخص رات اور دن میں 12 رکعات نماز پڑھے گا یعنی سنتیں پڑھے گا، اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنائے گا۔ اسی طریقے سے ہر فرد نماز کے بعد، دیکھیے یہ عمل کس قدر آسان ہے لیکن ہم اس میں کتنی کوتاہی کرتے ہیں، ہر فرد نماز کے بعد اگر کوئی شخص آیت الکرسی پڑھنے کا اہتمام کرتا ہے، جیسا کہ امام بیہقی رحمہ اللہ اپنی کتاب شعب الایمان میں اور امام نسائی رحمہ اللہ اپنی کتاب عمل اليوم واللیلہ اور سنن نسائی الکبریٰ کے اندر حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من قرأ آیت الکرسی دوبر کل صلاۃ، جو شخص آیت الکرسی کو ہر نماز کے بعد، ہر فرد نماز کے بعد پڑھے گا لم یمنعہ من دخول الجنۃ الا الموت، جنت میں داخلہ اور اس کے درمیان حائل صرف موت ہے، گویا جیسے اس کا انتقال ہوگا اس کی روح جنت میں پہنچ جائے گی۔ اسی طریقے سے میرے ساتھیوں اور ناظرین، جو چیز انسان کو بآسانی جنت تک لے جانے والی ہے اس میں ان میں تین چیزیں بھی بڑی اہم ہیں، ایک چیز ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقویٰ، اور دوسری چیز ہے حسن خلق، بدخلقی سے پرہیز، اور تیسری چیز ہے فواحش سے پرہیز کرنا۔ چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو ہریرہ کی روایت سنن ترمذی کے اندر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ جنت میں لے جانے والے سب سے بہتر عمل کون کون سے ہیں، تو آپ نے بیان فرمایا تقوی اللہ و حسن الخلق، اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف، و حسن الخلق اور اللہ کی مخلوق کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنا۔ گویا تقوی اللہ کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنا ہے اور حسن خلق اللہ کی مخلوق کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنا ہے۔ اور آپ سے پوچھا گیا کہ جہنم میں سب سے زیادہ کون سی چیز داخل کرے گی بندے کو، تو آپ نے فرمایا الفم والفرج، زبان، منہ اور شرمگاہ۔ تو گویا یہ تین چیزوں کا اہتمام اگر ہم کر لیتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے تقوی کا، حسن خلق کا اور گناہوں سے پرہیز کا، تو یہ چیز ہمیں اور آپ کو جنت تک آسانی سے پہنچا دینے والی ہے۔ اسی طریقے سے جو چیز ہمیں اور آپ کو جنت تک لے جانے والی ہے ان میں سے ایک چیز ہے صبر کرنا۔ صبر ساتھیو اللہ تبارک و تعالی کی عبادات میں سے بڑی اہم عبادت ہے،
یہ دل کی وہ عبادت ہے جس کے اوپر بہت سی عبادتوں کی بنیاد ہے۔ دل کی یہ وہ عبادت ہے کہ اگر ہم نے اس کا اہتمام کر لیا تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنا مقرب بندہ بنائے گا، اللہ تبارک و تعالی ہمیں قریب کرے گا۔ اگر قرآن مجید میں دیکھیں تو اللہ تبارک و تعالی نے جگہ جگہ صبر کرنے کو جنت میں جانے کا سبب بنایا ہے۔ چنانچہ ایک جگہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے والذین آمنوا وعملوا الصالحات، وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور عمل صالح کرتے رہے لَنُبَوِّعَنَّهُمْ مِنَ الْجَنَّةِ غُرَفًا، ہم انہیں جنت میں ایسے کمرے دیں گے جن میں ان کا ٹھکانہ ہوگا تجری من تحتها الانہار، اس جنت کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی خالدین فیہا، اس کے اندر وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے نعم اجر العاملین، عمل کرنے والوں کا بہترین یہ اجر ہے۔ الذین صبروا وعلى ربهم يتوکلون، یہ وہ لوگ ہیں جو صبر کرتے رہے اور اپنے رب کے اوپر ان کا توکل رہا۔ صبر کی بعض صورتیں خصوصی طور پر قابل لحاظ ہیں، مثال کے طور پر بچیوں اور بہنوں، خصوصاً تین بچی یا دو بیٹیاں اور تین بہنیں یا دو بہنوں کی تربیت کے اوپر اگر انسان صبر کرتا ہے، اسی طریقے سے اپنے کسی قریبی انسان کی وفات کے اوپر اگر انسان صبر کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اسے جنت میں جگہ دے گا۔ جیسا کہ صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالی فرماتا ہے ما لعبد المؤمن جزاء، میرے مومن بندے کے لیے جس کے کسی حبیب کی روح ہم نے قبض کر لی ہے اگر اس پر وہ صبر کر لیتا ہے تو اس کے لیے جنت کے علاوہ اور کوئی بدلہ میرے پاس نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اگر کسی انسان کی بینائی جاتی رہے، وہ نابینا ہو جائے اور اس کے اوپر صبر کر لے تو اللہ تبارک و تعالی اسے جنت میں داخل کرے گا، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جسے امام بخاری اور امام مسلم اپنی صحیحین میں نقل کرتے ہیں، حضرت انس بن مالک کی روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اِذَبْ تُلِیتُ عَبْدِ بِحَبِيبَتَيْهِ فَصَبَرْ، بندے کی جو محبوب چیزیں یعنی آنکھیں ہیں ہم نے اس میں آزما لیا، یعنی اس کی ان دونوں آنکھوں کو چھین لیا اور اس پر وہ صبر کر لیتا ہے تو عَوَّدْتُهُ مِنْهُمَا الْجَنَّةِ، ان دونوں آنکھوں کے عوض میں ہم اسے جنت عطا فرمائیں گے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی اگر کسی کو بیماری میں مبتلا کرتا ہے اور وہ بیماری کے اوپر صبر کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اسے بھی جنت کے اندر داخل کرے گا۔ اور اسی طریقے سے اگر کوئی شخص اپنے مسلمان بھائی کی عیادت کو جاتا ہے، آج اس معاملے میں ہمارے اندر بڑی کوتاہی ہے، ہم اسی کی عیادت کرتے ہیں جس سے ہماری کوئی مصلحت رہتی ہے، ہم اسی کی عیادت کرتے ہیں جس سے ہماری جان پہچان ہے، حالانکہ عام مسلمان بھائی کی عیادت کا اتنا بڑا اجر اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سنن ترمذی میں حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من عاد مریضا او اخن له فی اللہ، جس نے کسی مریض کی یا اپنے کسی بھائی کی زیارت کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک پکارنے والا پکارتا ہے طبتا، تو کتنا خوب ہے، طاب ممشاکا، تیرا یہ آنا کتنا اچھا ہے، وتبوأت من الجنة منزلا، اور تم نے جنت کے اندر اپنا ایک مقام بنا لیا ہے۔ اسی طریقے سے جو عمل جنت میں لے جانے والے ہیں، بڑے آسانی کے ساتھ لے جانے والے ہیں، ان میں خرید اور فروخت کے اندر نرمی کرنا ہے، سختی سے پیش نہیں آنا ہے۔ بہت سے لوگ ہیں اپنے معاملات میں اس قدر سخت ہوتے ہیں کہ ان سے گراہک دور بھاگتے ہیں، جو چیز متعین کر دی اس میں اگر کوئی محتاج بھی آتا ہے تو ایک پیسہ کم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں، اگر کوئی غریب ہے اسے قرض دیا ہے تو زبردستی اس سے وصول کرتے ہیں، خواہ وہ کہیں سے اور قرض لا کر کے دے، ایسا نہیں، اگر کوئی اس سلسلے میں نرمی کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں داخل کرے گا۔ اور آخری چیز جو ہمارے اور آپ کے لیے بڑی اہم ہے، جنت میں جانے کا سبب بن سکتی ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف ہے۔
ایک جنت میں نہیں بلکہ دو جنتوں میں جانے کا سبب بنے گا خوف. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان, جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا ہے, یعنی حشر کے دن قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضری سے ڈرتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے دو جنتوں سے نوازے گا. ہمیں آپ کو وہ قصہ نہیں بھولنا چاہے جو بنو اسرائیل کا صحیح بخاری میں ہے کہ ایک شخص کی جب مفات کا وقت ہوا تو اس نے اپنے بچوں سے وعدہ لیا اور وصیت کی کہ میں بہت گنہگار ہوں, میرے مرنے کے بعد تم لوگ مجھے جلا دینا. پھر اس راکھ کو ذرہ ذرہ بنا کر کے اس راکھ کو پانی کے اندر اور سمندر کے اندر ڈال دینا, ہوا میں اڑا دینا, اس لیے کہ میں بہت گنہگار ہوں. اگر اللہ تعالیٰ کو ہمارے اوپر قدرت ملی تو اللہ تعالیٰ ہمیں وہ عذاب دے گا کہ ہم سے پہلے کسی کو عذاب نہیں دیا, چونکہ اسے اللہ تعالیٰ کا خوف لاحق ہوا. جب اس کی وفات ہوئی اس کے بچوں نے اس کی لاش کو جلا کر کے اس کی راکھ کو ہوا میں اور پانی میں پھینک دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمندر کو بھی حکم دیا, ہوا کو بھی حکم دیا, اس کی راکھ جمع کی گئی, اللہ نے اسے دوبارہ بنایا, اسے زندگی دی اور زندگی دے کر کے پوچھا کہ بندے آخر تم نے یہ کام کیوں کیا؟ اس نے کہا اے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے تیرے پاس حاضری کا خوف تھا, تیرا ڈر تھا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا اگر تجھے میرا ڈر تھا تو جا, ہم نے تیرے گناہوں کو معاف کر دیا اور تجھے جنت میں داخل کرتا ہوں. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے اگر کوئی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتا ہے برا کام کرتے ہوئے نیک کام چھوڑتے ہوئے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بھی جنت کا وارث بنائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم میں سے ہر شخص کو ایسے عمل کی توفیق عطا فرمائے جو اسے جنت کا وارث بنائے, ہمیں ایسے عمل کی توفیق عطا فرمائے جو ہمیں جنت کے قریب کرے. پھر آئندہ کی ہماری آپ کی مجلس جہنم اور اس کی ہولناکیوں سے متعلق ہوگی. تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.